وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیر کے دن پیدا ہو گئے اب پورے مکے میں ایک جشن سا سما تھا کیونکہ وہاں کے رواج کے حساب سے خاندانی طور پر سرداری منتقل ہوتی تھی مکے میں لوگوں کو توقع تھی کہ عبداللہ جو عبد المطلب کے بیٹے ہیں ان کے اندر سرداری کی پوری صلاحیت ہے چونکہ وہ انتقال کر گئے تو اب لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی کہ ان کا بیٹا محمد بن عبداللہ زمین میں تشریف لایا ہے اس مناسبت سے پورے مکے میں جشن منایا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جس زبان میں اللہ تعالیٰ قرآن نازل کرنا چاہتا تھا اس زبان کی تربیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے والوں کو توفیق دی کہ وہ ایک دیہات میں بنو سعد کے پاس ان کو پہنچائے بنو سعد کی عربی عرب کے عربی سے بہت اچھی تھی حلیمہ سعدیہ کے آنگن میں وہ پڑھے بڑھے کھیلے کودے حلیمہ سعدیہ کے ہاں ایک واقعہ ہو گیا وہ یہ کہ جب آپ 2 یا 3 سال کے تھے دو فرشتے پہنچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹائے اور سینہ چیر کر اس میں جو دل ہے اس کو زمزم سے دھوئے اور اس میں کچھ چیزیں تھیں اس کو نکال کر پھینکے اور اس دل کو اس کی جگہ میں لگائے یہ اصل ابتدا تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوتی کام کی کیونکہ جو کام اور جو پیغام نبی دنیا کو دینے والے تھے اس میں رحمت ہی رحمت تھا نرم دلی ہونا ضروری تھا صبر کا مادہ ہونا ضروری تھا بے غرض خدمت کرنا ضروری تھا دنیا کی محبت نہیں ہونی تھی اللہ کے لیے جینے والا چاہیے تھا ایک ایسا آدمی چاہیے تھا جو سماج میں معزز بنے شریف بنے با اخلاق بنے با کردار بنے با اثر بنے مفید بنے اور سماج کے لیے ایک نمونہ بنے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں یہ فیصلہ کیا کہ ان کے دل کی صفائی کا انتظام کیا جائے کیونکہ انسان جو بگڑتا ہے وہ دل سے بگڑتا ہے انسان جو بنتا ہے وہ دل سے بنتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا تھا الا ان فی الجسد مزغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب دیکھو انسان کے جسم میں خون کا لوتھڑا ہے جب وہ سدھر جائے تو پورے اعضا سدھر جائے جب وہ بگڑ جائے تو پورے اعضا بگڑ جائے اس دل کی صفائی کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا وہی القلب یہ انسان کا دل ہے سماج کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوتا ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں سب کا تعلق اسی دل سے ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ خصوصی انتظام تھا کہ پہلے ان کے دل کو صاف کر دیا گیا بے غرض تھے سماج کے لیے مفید بننا ان کے لیے ضروری تھا کہ جب 15 سال کے ہوئے تو ایک حادثہ اس علاقے میں رونما ہوا وہ یہ کہ عاص ابن وائل یہ مکے کے سمجھدار لوگوں میں سے تھا لیکن اس نے زبیدی خاندان کے ایک آدمی کی دولت کو لوٹ لیا وہ آیا تھا تجارت کے لیے اس کے دولت کو اس نے لوٹ لیا سمجھدار آدمی ہونے کے باوجود یہ جو اس کی حرکت تھی بہت نرالی بات تھی پورے مکے والے تعجب میں پڑ گئے غلط آدمی غلط کام کرتا ہے کوئی غلط بات نہیں نظر آتی ایک اچھا آدمی ایسی حرکت کرے اس پر بڑے پریشان ہوئے مکے کے بڑے بڑے سرما اور بڑے بڑے خاندان کے لوگ بالخصوص بنو ہاشم بنو مطلب
بنو اسد بن عبد العزى بنو زہرہ بنو کلاب اور بنو تیم ابن مرہ ان لوگوں نے مشورہ کیا کہ یہ سلسلہ پہلے برے لوگ غلط کرتے تھے تو بعد کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا اب اچھے لوگ بھی یہ حرکت کر رہے ہیں تو اس کے لیے انہوں نے ایک کمیٹی فارمیٹ کی جس کو حلف الفضول کہا گیا اب اس حلف الفضول میں مکے کے وہ سارے لوگوں کو انہوں نے جمع کرنے کی کوشش کی جو سماج کے بڑے خدمت گزار تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت کم عمر تھے اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں شامل کر لیا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مشورے کی کمیٹی کے ممبر بن گئے حالانکہ عمر ان کی 15 سال تھی اسی سے آپ کو اندازہ لگ جائے گا کہ کم عمر میں سماج کے نظر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ کیا تھا جس کمیٹی میں قوم کے سردار بیٹھے ہوں بزرگ لوگ بیٹھے ہوں اس کمیٹی کا ممبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا گیا تو ان کی ہمدردی کا ان کی غمخواری کا وہ لوگوں پر جو رحم کرتے تھے اس سے اس کا اندازہ ظاہر ہوتا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خوبی تھی کہ مشکل سے مشکل مسائل کے سلسلے میں جو کمیٹیاں بنتی تھیں اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر شپ دی جاتی تھی دوسرا ایک واقعہ جو رونما ہوا وہ یہ کہ خانہ کعبہ وہ گرنے لگا آثار یہ ظاہر ہونے لگے کہ اس کی عمارت کبھی بھی ڈھل جائے گی کبھی بھی گر جائے گی لوگوں نے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے ولید بن مغیرہ نے کہا جو اس زمانے کا بڑا سردار مانا جاتا تھا اور اس کی بات کی بڑی قدر کی جاتی تھی ولید بن مغیرہ نے کہا کہ اس کی تعمیر اثرے نو کی جائے لیکن ایک مسئلہ سامنے آیا وہ یہ کہ حجرِ اسود جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت سے زمین میں اتارا تھا اور اس کی یہ خوبی تھی کہ لوگوں کے گناہوں کو وہ چوس لیتا تھا لوگوں کے گناہوں کو وہ جذب کر لیتا تھا آیا تو تھا وہ پتھر سفید کالا نہیں تھا لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے نعوذ باللہ من ذلک شیوا کا لنگا ہے غلط بات ہے یہ اللہ نے جنت سے اس پتھر کو اتارا ہے مسلمان اس کو پتھر کہتے ہیں حجر کہتے ہیں حجر کا معنی عربی میں ہے پتھر حجرِ اسود کالا پتھر کہتے ہیں کیا کوئی اپنی مورتی کو پتھر بولے گا کوئی اپنے خدا کو پتھر بولے گا مسلمان چاہے عرب کے ہوں چاہے پوری دنیا کے ہوں اس کو حجرِ اسود ہی کہتے ہیں کالا پتھر ہی کہتے ہیں اب اس حجرِ اسود کے سلسلے میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ اس کو کون سے قبیلے کے لوگ لگائیں گے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے پہلے بھی آپ کو بتایا گیا ہے کہ عرب چھوٹی چھوٹی باتوں میں جنگ کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے حجرِ اسود ایک بڑا مقدس کام تھا اس کو لگانا ایک مشکل کام تھا بہت محترم لوگ ہی وہ کام کر سکتے تھے ہر قبیلے کے لوگوں نے دعویٰ کر دیا کہ ہم اس کو لگائیں گے اب یہ جھگڑا بڑھتا گیا یہاں تک کہ 5 دن گزر گئے 5ویں دن بھی اس مسئلے کا حل نہیں نکلا لگ رہا تھا کہ اب اس حجرِ اسود کے نام پر پورے خانہ کعبہ کے اطراف میں لوگوں کے خون بہ جائیں گے ایسے وقت میں ایک آدمی نے مشورہ دیا کیوں نہ کل ہم جو آدمی آ رہا ہے کیوں نہ کل تک ہم انتظار کر لیں کل صبح جو آدمی آئے گا اس کے مشورے پہ کام کر لیں کل صبح کی بات تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے ہمیں یہاں سمجھنے کی ضرورت ہے جس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی نہیں ملی تھی اس زمانے میں بھی رات کو جلدی جا کر سو جایا کرتے تھے اور صبح میں سب سے پہلے مکہ المکرمہ کے بیت اللہ کے پاس آ جایا کرتے تھے آج ہم مسلمانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ رات کو دیر سے سوتے ہیں صبح دیر سے اٹھتے ہیں پھر روتے ہیں کہ ترقی نہیں مل رہی ہے جو قوم بھی ترقی کرنا چاہے چاہے مسلمان ہو کہ غیر مسلم ان کی ترقی کا راز صبح میں جاگنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم بارک لی امتی فی بکوریہا اللہ میری امت کے صبح میں برکت دے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کرتے تھے اس پر عمل کرتے تھے بات ایک ہو کردار دوسرا ہو یہ نبی کی شان کی بات نہیں تھی جو بات بھی بولتے تھے اس پر پہلے سے عمل ہوا کرتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے بیت اللہ کے پاس آنے والے کعبۃ اللہ کے پاس آنے والے تھے جیسے
مکے والوں نے ان کو دیکھا سب لوگ ایک آواز ہو کر کہے ہذا امین ہذا صادق یہ بڑا امانت دار ہے یہ جو فیصلے کرے گا اپنے لیے نہیں کرے گا پورے سماج کے لیے کرے گا بے غرض انسان ہے اپنے مفاد کے لیے کوئی کام نہیں کرتا امانت دار ہے اور صادق ہے اور سچا ہے آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا یہ 35 سال کی عمر میں پورے قوم نے ایک آواز ہو کر گواہی دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سلسلے میں بے غرض تھے لوگوں کی خدمت میں بے غرض تھے امانت دار تھے مشورے دیتے تھے اس میں اپنا کوئی مفاد نہیں ہوتا تھا اور زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں کہا یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا ایک نیا چہرہ دنیا کے سامنے آیا پہلے جو حلف الفضول کا مسئلہ تھا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑے سوشل ورکر ایک سماجی کارکن کے حیثیت سے سامنے آئے اب دوسرا واقعہ ہوا خانہ کعبہ کی تعمیر کا معاملہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رائے میں طاقت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے میں ایک حوصلہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رائے کو پورے مکے والے قبول کرتے تھے یہ مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے میں بڑی شہرت ملی پورے مکے بلکہ پورے عالم عرب میں یہ جو بات پھیل گئی تھی کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر ہو رہی ہے اور حجر اسود کے سلسلے میں جنگ کا ماحول ہے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے حل کیا یہ بات بھی پورے عالم عرب میں پھیل گئی وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں کعبۃ اللہ کے پاس آئے تو لوگوں نے اپنا مسئلہ سنایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر بچھائی سب سے کہا کہ سب اطراف سے چادر کو پکڑ لے پھر حجر اسود کو بیچ میں رکھ دیا گیا پھر لوگوں سے کہا گیا کہ سب چادر کو اٹھائے اس حد تک آئے کہ حجر اسود اس کے مقام تک پہنچا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ سے اس پتھر کو اٹھایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ سے حجر اسود کی جگہ میں اس کو رکھا گیا اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے بلکہ عالم عرب کے اندر ایک بڑے جنگ کے خاتمے کے ذمہ دار بنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت بنا کر پیش کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تدبیر اختیار کی کہ سب خوش ہو گئے سب آپ کو امین ماننے لگے سب آپ کی بات کو تسلیم کرنے لگے اور جو عرب کے علاقے میں جنگ کی شکل آ گئی تھی وہ شکل ختم ہو گئی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ رحمت کے کارنامے تھے جس کو ہمیں دیکھنا چاہیے اس سے ہمیں سبق لینا چاہیے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شادی شدہ ہیں بیوی بچوں کے ساتھ ہیں خوش و خرم ہیں آرام سے ہیں ایسے وقت میں جو عرب کا سماج تھا وہ دیکھ کر اس سے وہ بیزار ہو جایا کرتے تھے کسی گلی میں ناچ گانے ہوتے کسی گلی میں شراب خوری ہوتی کسی گلی میں زناکاری ہوتی کوئی بے ہدا شاعری کرتا جنگ و جدال کا ماحول ہوتا چاپلوسی کا ماحول ہوتا سرداروں کو خوش کرنے کے لیے قبیلے کے بڑے بڑے لوگ ایک دوسرے کے پیچھے گھومتے اور کسی نہ کسی کو جو ہے تعصب کی وجہ سے ستایا جاتا ظلم کیا جاتا لڑکیوں کو زندہ دفنا دیا جاتا بات بات پر جنگیں ہو جایا کرتی ان ساری چیزوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بیزار تھے وہاں اس معاملے میں بھی بیزار تھے کہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے پتھر ہیں یہ تو ہمارے خدا کیسے ہو سکتے ہیں اس نے ہم کو کیسے پیدا کیا ہے جبکہ یہ خود بے بساط ہے اس کے اندر کوئی طاقت نہیں یہ شرک کا ماحول جو بت پرستی کا ماحول ہے اس سے بھی وہ تنگ آ گئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس سماج میں پیدا ہوئے وہاں کچھ نہ کچھ توحید کی آواز بھی اٹھتی تھی یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے شرک اپنے زوروں پر اپنی جگہ تھا لیکن کہیں نہ کہیں لوگ توحید کو ماننے والے بھی آ گئے تھے چھ آدمی تو ایسے پیدا ہوئے جو اس زمانے میں توحید کے اشعار پیش کرتے تھے لیکن ان کو چار دیوار کے اندر باندھ کر کے بھوکے مار دیا گیا کیونکہ وہ ڈرتے تھے کہ وہ ایک اللہ کو ماننے والے ہیں اگر ایک اللہ کو ماننے والوں پر کوئی آفت آ جائے تو جیسے ابرہہ پر آفت آ گئی ہم پر بھی آفت آ سکتی ہے وہ ایک اللہ کے ماننے والوں پر انگلی نہیں اٹھاتے تھے ان کو چار دیوار کے اندر باندھ کر ان کو جیتے جی مار دیا کرتے تھے
وہاں مذہب بدل جانا، ایک مذہب سے دوسرے مذہب میں داخل ہو جانا عیب کی بات نہیں تھی۔ عالم عرب کے بڑے بڑے سرمائے عیسائی مذہب کو قبول کر رہے تھے، ابراہہ کی جہاں فوج تھی وہاں بڑے بڑے بت پرست قوم عیسائی ہونے والی تھی، اور عرب کے علاقے میں کئی ایک علاقے میں ایسا بھی واقعہ ہوا تھا کہ جن کے بچے مر جاتے تھے ان بڑے بچوں کو یہودیوں کے حوالے کر دیا جاتا تھا، وہ بچے یہودی ہو جاتے تھے، اس پر ان کو اعتراض نہیں تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک اللہ کی بات کریں تو ان کو اعتراض کیوں پیدا ہوا، اسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دوسرے ایک اللہ کی بات کریں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا، مذہب بدل جائے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اللہ کی بات کرتے تو انتشار کیوں ہو گیا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں خاندان کا تعصب تھا، خاندان میں آپس میں انخلفشار تھا، خاندان میں سرداری کی دوڑ لگی ہوئی تھی۔ خلاصہ کلام کے طور پر ہم آپ کے سامنے بتانا چاہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب 40 سال کی عمر تک پہنچے ہیں، بے بساتی کا عالم ہے مکے میں، لوگ ڈنڈی مار رہے ہیں، لوٹ کھسوٹ چل رہی ہے، ڈکیتی ہو رہی ہے، جھوٹ کا بازار گرم ہے، ہر ایک دوسرے کا دشمن بنا ہوا ہے، خاندان خاندان کا دشمن بنا ہوا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ماحول سے بیزار ہو کر تنہائی کی زندگی قبول کرنا پسند کر لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابوں کے ذریعے سے بات دکھانی شروع کر دی، جو رات کو خواب دکھتے وہ صبح سچے ہو جاتے۔ یہ خوابوں کا سلسلہ 6 مہینے تک چلا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈالی کہ آپ دنیا سے الگ ہو جائیے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے دور غار حرا میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں، وہاں رات بھر دن بھر بیٹھ کر سوچنے لگتے ہیں، تنہائی میں اللہ کو یاد کرنے لگتے ہیں، سماج کے مسائل کے سلسلے میں فکر مندی کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک تعصف کا حال تھا، ایک افسوس کے ساتھ، ایک فکر مندی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی میں بڑے فکر کے ساتھ بیٹھ جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جبرائیل امین وہاں پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے اقرا پڑھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما انا بقاری، میں تو پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں۔ جبرائیل امین سینے سے لگا لیتے ہیں، پھر چھوڑتے ہیں، پھر کہتے ہیں اقرا پڑھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ما انا بقاری، مجھے تو پڑھنا لکھنا نہیں آتا ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل امین دل سے لگاتے ہیں، پھر چھوڑتے ہیں، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں اقرا بسم ربک الذی خلق، اب اس رب کے نام سے پڑھنا شروع کرو، الذی خلق الانسان من علق، اس اللہ کے نام سے پڑھنا شروع کرو جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا، خلق الانسان من علق، الذی علم بالقلم، اس اللہ کے نام پر پڑھو جس نے قلم کے ذریعے سے علم دیا، علم الانسان ما لم یعلم، اس علم کو حاصل کرو جس کو لوگ نہیں جانتے۔ یہ تعلیمات پہلی وحی کی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہنچتے ہیں، خدیجۃ الکبریٰ کو سناتے ہیں زمیلونی زمیلونی، چادر اڑا دو چادر اڑا دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت کو دیکھتے ہیں، خدیجۃ الکبریٰ پوچھتے ہیں کیا ہو گیا؟ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارا ماجرا سناتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں کبھی ضائع نہیں کرے گا، انک لتصل الرحم، تم رشتوں کو جوڑتے ہو، و تحمل الکل، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے دے ہو، تقریض ضائف، بڑے مہمان نواز ہو، تعین والا نوائی بالحق، حق کے ماروں کے لیے آپ مظلوموں کے حق میں کھڑے ہو جاتے ہو، تو تقسیب المعدوم، لاچار مجبور لوگوں کے لیے تم کمائی کا ذریعہ ہو۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت سے پہلے کی زندگی تھی، جس کے بارے میں اس گھر کی بیوی کہتی ہے جو پورے سماج کے کام آئی، خدیجۃ الکبریٰ۔ یہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی بنائے جانے سے پہلے کا چہرہ، جو سماج کے لیے بڑے خدمت گزار تھے اور بڑے خیر خواہ تھے اور لوگوں کے مسائل حل کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بڑی خوبی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا وحی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا، اپنا علم نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا، پھر وہ اللہ کے علم کو پوری دنیا میں پھیلائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح رخ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔